अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको ठीक रखे, सदा खुश रखे, आबाद रखें। आपसे रिक्वेस्ट करनी थी, सबसे पहले तो नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ और टॉपिक भी इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप देख तो रहे हैं, बजाय इसके कि पहले भी मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो देखें, कोशिश करें पूरी। और उसके बाद अगर अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों को, फैमिलीज़ को, फ्रेंड्स को और उनके साथ शेयर करें। और साथ ही साथ अगर मेरी चंद मिनट की वीडियो में से अगर आपको दो बातें भी समझ आ जाती हैं, इंशाल्लाह समझ भी आ जाएंगी, तो कोशिश कीजिएगा अपनी ज़िंदगी में उसको लाने की। तो आज का जो टॉपिक है वो है एतराज़। ठीक है, आप भी कहते हो कि बड़ी मुश्किल से होके निकला है तो लेकिन ऑफ कोर्स ये टॉपिक ही ऐसा है कि हम लोग एतराज़ क्यों करते हैं, या अक्सर हमारे ऊपर एतराज़ लगाए जाते हैं, ठोक बजाए जाते हैं। उसकी एक रीज़न है, ठीक है। जो एतराज़ करने वाला शख्स है या जो हमारी हरकत पे, बातों पे या अमल पे एतराज़ करता है, तो बात हमारी ज़ात की नहीं है, बात उसकी ज़ात की है कि वो आपको वो यानी कि लेट्स से पर्सन ए है, वो बी के ऊपर एतराज़ करता है, तो पर्सन ए ये समझता है, ठीक है, कि उसको ज़्यादा पता है बनिस्बत पर्सन बी के, ठीक है। जिसकी वजह से सिर्फ़ पता होना या इंसान को ज़्यादा इल्म होने का जुनून या फ़ख्र या गरूर होना, और वो आपको भरी महफिल में आपके ऊपर एतराज़ कर देता है, ठीक है। तो ये है कि वो अगला बंदा कितना कम अकल है जो एतराज़ करने वाला है, ठीक है। अगर तो वो शख्स आपकी भलाई चाहता है, ठीक है, तो आपको तन्हाई में बता सकता है, पूछ सकता है कि ये कैसे हुआ, ये जानना चाहता होता है, या जान सकता है कि ये आपका अमल कैसे हुआ, ये क्यों हुआ, ठीक है। लेकिन कुछ शख्स डायरेक्टली आपसे एक्शन पे आपके एतराज़ करते कि नहीं ऐसे गलत कर रहे हो, ठीक है। तो ये तकब्बुर की बात में आता है, ठीक है। ये अक्सर हमारे रिश्तों में पाया जाता है, ठीक है। जैसे सास बहू का रिश्ता, जब बहू कोई खाना बना रही है तो सास उसको आके टोकती है, उसके टोकने का मतलब है एतराज़ करना, ठीक है। तो एतराज़ करती है कि तुम खाना कैसे बना रही हो, उसमें से कीड़े निकालना, तो इसका मतलब ये होता है कि वो जो सासू माँ है वो अपने आप को अपने गुरूर में, अपनी बड़ाई में वो बहुत आगे जा चुकी है, ठीक है। और वो चाहती नहीं है कि कोई और उससे अच्छा खाना बनाए, तो एतराज़ ये चीज़ होती है। इस वजह से एक शख्स एतराज़ करता है। या वैसे ही खामखा का आप जॉब पे होते हैं और साथ वाले कोलीग आपकी बात कोई करते हैं, आप कोई सजेशन देते हैं, आप कोई काम करने का सोचते हैं और उसके साथ डिस्कस करते हैं या अपने ग्रुप में डिस्कस करते हैं, तो उनमें से एक शख्स तफरके की बुनियाद पर या इसी सोच की बुनियाद पर कि हाँ जी आपको कम पता है, वो आपके ऊपर बग़ैर सोचे समझे एतराज़ कर देता है कि नहीं ऐसे कैसे हो सकता है, ये तो इम्पॉसिबल है। तो वो आपको नीचा दिखाने के चक्करों में होता है, या ये कह लें कि ख़ुद को तकब्बुर की हद में होता है, या तकब्बुर के खौल में होता है, जिसको जब वो खौल उतरता है तो फिर ये तो नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होते, कुछ लोग डीठ भी होते हैं। खैर, तो ये चीज़ एतराज़ क्यों हम करते हैं, अगर हम सोच लें, बजाय इसके कि हम किसी के एतराज़ का या अताब का या दुश्मनी का शिकार होते हैं, ठीक है। ये जब छोटी छोटी बातें, छोटे छोटे एतराज़ात बढ़ते हैं हद से, तो उससे नफ़रतें पैदा होती हैं, रिश्तों में भी, दोस्ती में भी, मोहब्बतों में भी, हर जगह। जब आप इग्नोर करते हैं, एक साइड पे है एक बंदा जिस पर एतराज़ किया जाए, अगर वो ज़र्फ़ का इतना पक्का है
اچھا ظرف کا مالک ہے، تربیت ماشاءاللہ اچھی ہوئی پڑی ہے، تو وہ اگنور کرے گا، کیونکہ ایک شعر ہے، درد جب حد سے گزرتا ہے تو کٹ جاتا ہے۔ تو یہ ہے کہ ایک مدت تک تکلیف ہوتی ہے، اس کے بعد جب مسلسل یہ چیزیں چل رہی ہوں تو پھر میرا خیال ہے، اور انسان کا اگر صرف اجازت دے، طاقت اتنی ہو، تو وہ ان چیزوں کو بھول جاتا ہے یا اس پر کوئی اثر نہیں لگتی، پھر اس کو کہتے ہیں بے حس ہو گئے، کیونکہ اگنور کر رہا ہوتا ہے وہ چیزوں کو کہ دفع کریں، اس بندے کی تو پرسنالٹی ایسی ہے، خواہ مخواہ کا جھگڑا کیا مول لینا۔ یا دوسری زمرے میں کہہ لیں کہ جب دریا میں رہنا ہے تو مگر مچھروں سے بیر کیسے پالیں، تو وہ انسان کی مجبوری کی حالت آ جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ ایک طرف تو آپ کا ظرف ہے، لیکن آپ جب آپ دے سکتے ہو منہ بھی توڑ سکتے ہو، آپ نہیں دیتے ہو، اگنور کر دیتے ہو، اگلے بندے کا لحاظ کر دیتے ہو۔ اور دوسری صورت میں ہے کہ آپ بے بس ہو جاتے ہو، کچھ نہیں کر سکتے، آپ کا آگے پیچھے کوئی جا نہیں سکتے ہیں، تو وہ پھر آپ کی مجبوری آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں ہم نے دیکھنی پڑیں گی کہ ہم اپنے آپ کو کیسے اپڈیٹ کر سکتے ہیں، اپ گریڈ کر سکتے ہیں۔ یہ چیزیں ایک زندگی میں ممکن نہیں ہیں، ایک جنریشن میں ممکن نہیں ہے، ایک نسل میں ممکن نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ کو نسل در نسل کام کرنا پڑتا ہے۔ اگر آج ہم اپنے آپ کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں کہ ہم خواہ مخواہ کے اپنا علم دوسروں پہ نہ جھاڑیں، اگر دوسروں کا بہتری یا ان کی تربیت مقصود ہے تو تنہائی میں جا کے ان سے مشورہ کر کے ان کی مقصد پوچھ کے تو پھر اس کو بتائیں کہ ہاں جی مجھے اتنی یہ سمجھ ایسے آتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے مثال دے رہا ہوں، کو شخص پیزا بنا رہا ہے اور وہ پیزے میں چیز نہیں ڈال رہا، ٹھیک ہے، اب پیزے نے کبھی اعتراض نہیں کیا کہ چیز کے بغیر پیزا ہوگا کہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، یہ کھانے والے پہ منحصر ہے۔ ہو سکتا ہے وہ نئی طرز کا بنا رہا ہو، یہ بھی ممکن ہے کہ اس کو پیزا کیا نام چیز سے کوئی الرجی ہو اور اس کے پاس اویلیبل نہ ہو، لیکن ہم اس پہ اعتراض کر دیں انہیں تو اس کو تو پیزا بنانا نہیں آتا۔ دی تھنگ از کہ زندگی ایک طرح کی نہیں ہوتی، پیزے ایک طرح کے نہیں ہوتے، ڈھیروں قسم کے پیزے ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا نالج نہ ہو، جو وہ بغیر چیز کے پیزا بنا رہا ہے، اس نے بغیر چیز کے اوون میں رکھ دیا ہے پیزا، اور اس کی بعض ترکیب ہو کہ 5-10 منٹ بعد جو پک جائے گا اس کے اوپر چیز چھڑک دے گا، تو اٹس ٹائپ۔ لیکن وقت سے پہلے بغیر ڈسکس اس کے ساتھ جانے بغیر اس کے اوپر اعتراض کی بارش کر دینا، تو یہ بے وقوفی کو ظاہر کرتی ہے، ایکسٹریمزم کو ظاہر کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں ہماری زندگی کا حصہ ہیں، ہم دوسروں کا منہ نہیں توڑ سکتے، نہ ہی منہ پہ ٹیپ لگا سکتے ہیں، نہ ہی منہ بند کر سکتے ہیں۔ ایک چیز جو ہم کر سکتے ہیں، ہم کوشش یہ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر ہماری عادت اعتراضات کرنے والی ہے تو ہم اس عادت کو کوشش کریں کہ تبدیل کریں۔ آف کورس اس میں بہت ٹائم لگے گا، یہ اتنا ایزی نہیں ہے، لیکن ناممکن کچھ چیز نہیں ہوتی، یہ بالکل ممکن ہے، اور ٹائم لگتا ہے، انسان وقت کے ساتھ آگے جاتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ ایک دن میں 10 دفعہ ہم کسی پہ اعتراض کریں، لیکن جب ہمارے ذہن میں ہو کہ ہم نے اعتراض نہیں کرنا، تو نہ چاہتے ہوئے بھی پہلے 6 مہینے ہم 10 کے بجائے 5 اعتراضوں پہ آ جائیں، پھر آگے 3 مہینے پھر 2 اعتراض پہ آئیں، اور آہستہ آہستہ ہم اپنی آپ کی تربیت کریں، ہم اپنے آپ کا ظرف بڑا کریں، اپنے تجربے کو ایکسٹینڈ کریں، اور اپنی پرسنالٹی کو اپ گریڈ کریں۔ چینج کرنے کی نہیں بات کر رہا ہوں، اپ گریڈ کرنے کی بات کر رہا ہوں، پازیٹیو بات کی ہمیشہ کرنی چاہیے۔ تو اپنی پرسنالٹی کو اپ گریڈ کریں، اپنے نالج کو وسیع کریں، اپنے ایکسپیرینس کو جلا دیں، انکریز کریں، ڈیولپ کریں، تو ہم بہت کچھ کرنے والے ہوں گے، چینج کرنے والے ہوں گے، اور انشاءاللہ ہم اپنی ارد گرد کے دائرے کو، اپنے خاندان کو تبدیل کر سکیں گے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، اپنے خاندان کا، اپنے بہن بھائیوں کا، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے دوستوں کو کھوئیں نہیں اعتراضات کر کے، اور ان کی رسپیکٹ کریں، کیونکہ اعتراض
تکبر کی علامت ہوتا ہے. تو میں یاد رکھیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال. اور پاکستان زندہ باد. میرے چینل میں خوش آمدید. پلیز سبسکرائب کا بٹن دبا لیں اور ساتھ میں دعا میں یاد رکھیں.